نیک عورت، جنتی عورت کہاں سے ملے گی، کیسے اس کا انتخاب کیا جائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تنکح المرأة لأربع، عورت سے چار خوبیوں یا خصوصیات کی بنا پر نکاح کیا جاتا ہے۔ نمبر ایک، اس کے مال کی وجہ سے۔ نمبر دو، اس کی خوبصورتی اور حسن و جمال کی وجہ سے۔ نمبر تین، اس کے حسب نسب کی وجہ سے۔ نمبر چار، اس کی دینداری کی وجہ سے۔ ان چاروں میں فرمایا کہ فاظفر بذات الدین، تم دینداری کو ترجیح دو، اولیت دو، تو گھر میں جنتی عورت کا داخلہ دینداری کو اولیت دینے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔